सलूक सलूक मिलना है अपने आप से, अपने जौहर से, कल्ब से। हर इंसान को ही लगता है कि कोई एक बहुत बड़ा राज है उसके सीने में जो मदफन है, कोई एक ऐसी मिस्ट्री है जो उसको अंदर से एक यर्निंग के अंदर जो है वो ले जाती है। जो कुछ उसे नज़र आ रहा है, इंसान बेशक वो देखता भी है, उसके हवास में भी आता है, लेकिन इसके साथ साथ जो है वो हमेशा जो है वो अनदेखा एक सफ़र जो है वो रहता है। एक ऐसा राज जो कि शायद उसके खुद अपने सीने के अंदर दफन है, वो उससे तारुफ़ जो है वो हासिल करना चाहता है। वो सारी चीज़ों को देखता है, लफ्ज़ को देखता है, लेकिन उसके माने की तलाश में जो है वो रहता है। जब वो देखता है कि मेरा ज़मीनी सफ़र ख़त्म हुआ किसी इंसान का और वो मर गया, कोई सा भी इंसान, तो अब वो जो है मोहम्मद आसिम नहीं है। उसके बारे में कहा जाएगा कि ये मोहम्मद आसिम की डेड बॉडी है जी, ये मोहम्मद आसिम की मैयत पड़ी है। तो ज़ाहिर में तो सारे वही गवाह हैं, वही ऑर्गन्स हैं जिसके साथ मैंने इस ज़िंदगी का सफ़र शुरू किया अपनी माँ की गोद से, और अब मैं जो है वो गौर तक पहुँच चुका हूँ। तो गौर में जाने से पहले मेरे फिज़िकल एग्जिस्टेंस तो वही है, लेकिन अब मैं वो रह नहीं गया, तो वो कौन था जो इससे निकल गया जी? तो सलूक जो है वो रास्ता है कि जब आप अपने ज़ाहिर में रहते हुए अपनी उस असल को जो आपकी बुनियादी पहचान है उसकी तरफ आप जो है वो सफ़र शुरू करते हैं। और ये इंसान का बुनियादी सवाल है। जब अलस्तु बिरब्बिकुम पे तमाम अरवाह ने गवाही दी अल्लाह ताला के सवाल पे, कि अल्लाह साहिब ने पूछा ना कि क्या मैं तुम्हारा रब नहीं, तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नारे पर सब अरवाह ने लब्बैक किया कि हाँ तू ही हमारा रब है। तो मुशाहिदा किया, विटनेस किया, एक ऐसा टाइम जोन जहाँ पर अम्र रब्बी रब के सामने है और रब खुद अपने अमर से जो है वो सवाल करता है। तो अब वो जो आपका एसेंस है, वो जो जौहर है, जो कि तख्लीक नहीं है, ये बड़ा एक नाजुक सा नुक्ता है। इट इज़ फ्रॉम गॉड, इट इज़ नॉट बाय गॉड, ये उसका है, ये मखलूक जो है वो नहीं है। तो मखलूक जितनी भी है वो फ़ानी है, लेकिन जो अम्र रब्बी है उसकी इब्तदा तो ज़रूर है, वो कहीं से शुरू तो हुई है, रब से ही शुरू हुई है, लेकिन उसका अंजाम नहीं है। तो उसके ऊपर वक्त का इतलाक जो है वो नहीं होता। तो वो एक बशरी लिबादा ओढ़ती है और बना फख्त फीहा मिन रूही, कि हमने उसमें अपनी रूह को फूंक दिया। तो अब वो रूह जो है वो फूंक दी गई। तो आपका ये जो कसीफ़ एग्जिस्टेंस है, जो आपका जिस्म है, इसमें वो एक टाइमलेस एंड स्पेसलेस बीइंग जो है उसको दाखिल कर दिया गया। अब सलूक तरीकत में क्या है? तरीकत में सलूक एक ख़ास डिफाइंड पैटर्न्स का नाम है जिसमें एक सालिक को जो इस पाथ के ऊपर सफ़र करना चाहता है उसको उसका गुरु या उसका मुर्शिद या उसका राहबर या उसका शेख जी, वो उसकी तबीयत को मद्देनज़र रखते हुए जी वो एक ख़ास ट्रेनिंग से जो है वो गुजारता है। और वो ट्रेनिंग क्या होती है कि वो बुनियादी तौर पर कैपेसिटी बिल्डिंग होती है। आज की अगर मॉडर्न टर्मिनोलॉजी को हम इस्तेमाल करें तो वो एक कैपेसिटी बिल्डिंग है एक सीकर की, जिसमें उसकी विजन को ब्रॉडर किया जाता है, जिसमें उसके हार्ट को प्योरीफाई जो है वो किया जाता है, जिसमें जो कमांडिंग सेल्फ उसके ऊपर गालिब आ चुकी है उसके चुंगल से उसको आज़ाद किया जाता है, जिसमें उसको हर उस चीज़ से आज़ाद किया जाता है जो कि इस माहौल ने उसके दिमाग को और उसके शऊर को जकड़ रखा है। तो ये एक सफाई का जो है वो प्रोसेस है। कल्ब जो है वो सेंटर है, एसेंस है, वो सिर्फ ये एक ऑर्गन का नाम नहीं है, तो आपके एसेंस का नाम है। अब जो आपकी रूह है, क्योंकि वो आपका एसेंस है और उसका मकाम जो है वो दिल है, वो कल्ब है, वो सेंट्रल पोजीशन है। तो इसे तसव्वुफ़ में कहते हैं कि दिल जो है वो महल रब्बानी है,
کہ یہ اللہ تعالیٰ کے جو امر ربی ہے اس کے ظہور و تجلیات یہاں پر وارد ہوتے ہیں. اب وہ کیونکہ اتنے لطیف ہیں, اتنے سٹل ہیں, تو جب تک اس کی صفائی نہیں ہوگی, یہ ایک آئینے کی مانی دی ہے نا, اس کے اوپر اگر گرد پڑی ہوئی ہے بہت زیادہ جی, اور وہ اتنا صاف نہیں ہے, تو اس نور کی, اس لائٹ کی, اللہ نور السماوات والارض, ریفلیکشن نہیں ہوتی ہے جی. اور پھر علم نور ہے, یہ بھی تو کہتے ہیں نا کہ علم نور ہے جی, تو علم بھی ریفلیکٹیو ہے, یہ بھی جو ہے وہ اسی نور کا جو ہے وہ ایک چشمہ ہے. تو جن کے دل صاف نہیں ہوتے, جن کے دل صاف نہیں ہوتے, تزکیہ اس کا نہیں ہوتا, ان کے پاس علم بھی نہیں ہوتا. تو جس کا دل صاف ہے وہ چیزوں کو اور طرح سے دیکھتا ہے. دل صاف ہو تو حقائق نظر آتے ہیں, دل صاف نہ ہو تو آپ کا جتنا بھی انٹلیکچولیزم ہے جی, وہ ٹامک ٹوئیاں مارتا رہتا ہے اندھیروں میں. تو چیز کی حقیقت تک پہنچنے کے لیے, چاہے وہ اپنی ہو, میری اپنی حقیقت, چاہے وہ آپ کی ہو, چاہے وہ میرے کسی نظریے کی ہو, چاہے وہ ان جمادات کی ہو, ان سب کو جاننے کے لیے صفائی قلب جو ہے وہ بہت زیادہ ضروری ہے. اسی دیگچی کے اندر پانی کو جب آپ ابالتے ہیں تو دونوں مختلف ہیں نا, پانی کی خصوصیات اور ہیں, آگ کی خصوصیات اور ہیں. اب آپ نے اس کو ابالنا ہے, اس کے اندر کوئی چیز کرنی ہے, تو آپ نے کیا کیا, آپ نے وہ ایک پین رکھا, وہ ایک دیگچی رکھی جی, اور اس دیگچی کو جو ہے وہ کہہ دیا گیا کہ یہ برزخ ہے. وہ ایک میٹنگ پوائنٹ جہاں پر بلیک اور وائٹ دو اپوزٹس جو ہے وہ اکٹھے ہوتے ہیں, تو وہ ایک گرے سی لائن جو ہے وہ بن جاتی ہے, تو وہ برزخ کہلاتی ہے. اور وہ جو گرے لائن ہے وہی آپ کا نفس ہے. آج کا جو ماڈرن انسان ہے وہ روح کی بجائے عقل کو یوں تسلیم کرتا ہے کیونکہ اسے ظاہر میں عقل نظر آ رہی ہوتی ہے, اور وہ یہ بھول جاتا ہے جی کہ عقل کی اپنی روشنی جو ہے وہ کچھ نہیں ہے. اب عقل کی ایک اپنی فزیولوجی ہے جی, عقل کو جو کچھ مل رہا ہے وہ اسی کے اوپر ہی آپریٹ کرتی ہے, اور وہ مسلسل آپریٹ کرتی ہے. آپ کا دل جو ہے وہ تو کسی وقت کام کرنا جو ہے, آپ سانس بھی روکیں تو اس کی سپیڈ کو بھی مدھم جو ہے وہ کر لیں گے. آپ کی عقل کے اندر خیالات نے آنا ہی آنا ہے, اس نے ہمیشہ فنکشننگ میں رہنا ہی رہنا ہے. تو جب اس کو خوراک نہیں ملی ایسی جس سے اس کی نشو نما ہو, تو جو بھی اس کو خوراک ملی اور وہ جتنی دیر رہی اس نے اسی کو کھانا ہے, اب وہ باسی ہوتی گئی, عقل نے اپنے دانت اسی کے اوپر گاڑے جو ہے وہ رکھے, اور پھر اس سے ساری کی ساری جو ہے وہ انسان کے ہاتھوں جو ہے وہ خباستیں جو ہے ان کا ظہور جو ہے وہ ہونا شروع ہو گیا. انسان جو ہے وہ پھر جانور جو ہے وہ بنتا چلا گیا. اب عقل کو تسلیم کرنے والے شاید ہائیڈروجن بوم کو انسان کی عقل کا بہت بڑا جو ہے وہ اس کی اچیومنٹ جو ہے وہ سمجھیں, لیکن اب آپ مجھے بتائیے کہ یہ کوئی اچیومنٹ ہے جی, کہ آپ ساری چیز کو ہی جو ہے وہ تباہ کرنے کے اوپر جو ہے وہ اترے ہوئے ہیں. تو یہ وہ عقلیں جن کو روح سے کوئی ربط نہیں ہے جی, انہی کے اندر غصب آ جاتا ہے, انہی کے اندر جانوروں کی خصوصیات جو ہے وہ آ جاتی ہیں. تو سلوک جو ہے وہ ایک شعوری سفر ہے, ایک جانور کے شعور سے شروع ہونے والا, ایک نفس امارہ سے کہانی کا جو ہے وہ آغاز ہوتا ہے, اور پھر وہ شعور کی بلند ترین سطحوں کے اوپر جو ہے وہ چلا جاتا ہے. اس کی مثال یوں ہی ہے کہ آپ یہ پیچھے آپ کو پہاڑ نظر آ رہے ہیں, تو اس کے جو فٹ میں کھڑا ہے جی, تو اس کے سامنے ایک نظارہ محدود سا ہے. اب آپ نے جیسے جیسے بلندی کا سفر شروع کیا تو ویسے ویسے نظارہ جو ہے وہ بدلتا چلا گیا, منظر جو ہے وہ بدلتا چلا گیا, ایک واسٹ ہورائزن جو ہے وہ آتا چلا گیا. تو یہ شعوری ہی ہے نا, انسان کا زاویہ نگاہ جو ہے وہ شعور کی بلندی سے جو ہے وہ وابستہ ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ مومن کی فراست سے ڈرو,
کیونکہ وہ اللہ کے نور سے دیکھتا ہے جی. تو اللہ کا نور جو ہے وہ صفائی قلب سے آتا ہے، ہے تو اللہ ہی کا نور نا، اس نے مجھ سے منعکس ہونا ہے جی، میں وہ میڈیم ہوں جس سے اس نے منعکس ہونا ہے. تو میں نے اس مرر کو صاف کرنا ہے صرف. جب یہ صاف ہونا شروع ہو جاتا ہے تو پھر جھگڑا ختم ہونا شروع ہو جاتا ہے، پھر ہر چیز میں سے ایک ہی جو ہے اس کا جلوہ جو ہے وہ نظر آنا شروع ہو جاتا ہے. یہ تو اور میں کا جھگڑا جو ہے یہ ختم ہو جاتا ہے. دریا میں قطرے کی مانند گم ہو جاؤں، اپنے آپ سے باہر نکلوں تم ہو جاؤں. Da-da-da-da.